إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللہ تعالیٰ نے اپنی عبادت و بندگی کو اپنے بندوں کی تخلیق کا مقصد قرار دیا. رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو اس مقصد کی تکمیل کا پیغام دیا. حضرت صحابہ کرام اور اہل بیت رضی اللہ عنہ نے اس مشن کو آگے بڑھایا اور بزرگان دین اور امت صالحین انہیں جلیل قدر ہستیوں کی پیروی کرتے ہوئے رہے. نہ صرف انہوں نے بندگان خدا کو توحید و رسالت کی عظیم دولت سے ہمکنار کیا، بلکہ اہم مقصد کے مطابق زندگی گزارنے میں مصروف رہے اور لوگوں کو طریقہ بھی بتایا، جو حضور پاک صلوات و سلام کی صحبت بابرکت میں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین وقت گزارے اور آقا جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی شب و روز اٹھنا بیٹھنا، کھانا پینا، عبادت، ہر چیز سیکھی اور صحابہ سے تابعین، تابعین سے تبع تابعین، اولیاء اللہ بزرگان دین، ان سے علماء، علماء صالحین سے ہوتے ہوئے تمام بندگان کو عبادتوں کا، راتوں میں جاگ کر عبادت کرنے کا ڈھنگ، طریقہ، عبادتوں کی فضیلت، اس کی اہمیت بتائی. جیسا کہ بتایا جاتا ہے کہ وہ راتوں میں تھوڑی دیر سوتے ہیں اور رات کے آخری حصے میں مغفرت طلب کرتے ہیں، تو یہ وہ صالحین بندے جو اپنے اکابرین سے زندگیوں کا معمول سیکھے کہ وہ رات کے ایک حصہ گزرنے کے بعد اپنے بستروں کو چھوڑ دیتے ہیں اور مصلے کو زینت بخشتے ہیں اپنے سجدوں سے، اپنی رکوع سے، اپنی تسبیحات سے مالا مال ہو کر اللہ کو راضی کرنے بیٹھ جاتے ہیں. جو عبادت گزار بندے رات کے آخر حصے میں اٹھ کر عبادت کرتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی خصوصی عنایت حاصل کرتے ہیں، کیونکہ رات کا ایک حصہ وہ حصہ ہوتا ہے جہاں پر ایک مخلوق رات بھر سوتی ہے، تو انہی مخلوق میں سے کچھ ایسے بندے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہیں کہ چاہے وہ ٹھنڈ کا موسم ہو، بارش کا موسم ہو، چاہے وہ دھکالے کا موسم ہو، کوئی موسم ان کو بستر سے باندھ نہیں سکتا، وہ اٹھ جاتے ہیں اور اللہ کو راضی کرنے کے لیے رات کے ایک حصے کو اٹھ جا کر عبادت میں مصروف ہو جاتی ہے. یہ انہی کا ذکر ہے کہ وہ، کیونکہ آخری حصہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی تجلیات اور اس کی رضا ان خاص بندوں پر برستی رہتی ہے، وہ لوٹتے ہیں اللہ کی رضا کو. اور یہ سلسلہ اللہ تعالیٰ
فجر تک رہتا ہے کہ جو اس کے بندے ہیں پیارے بندے ہیں وہ آدھی رات سے اٹھ کر فجر تک اللہ کی رحمتوں کو خوب مالا مال لوٹتے رہتے ہیں. آسمان دنیا نزول اجار ہر شخص اس لطف و کرم سے سرفراز ہر فرد نعمتوں سے مالا مال ہو جاتا ہے. قرآن کریم میں اسی طرح شب برکات کا ذکر اس رات کے بے شمار فضائل ہے کہ یہ رات برکتوں والی رات ہے, رحمتوں والی رات ہے, نعمتوں والی رات ہے. تو سورہ دکان کی ابتدائی آیت میں اس فضیلت کی بیان کی گئی جو اس خطبے میں تلاوت کی گئی. تو سال کے 12 ماہ کچھ ایسے خاص بندے جو آدھی رات کو اتر اللہ کی عبادت کرتے ہیں تو کچھ بندے نہیں کرتے, تو اسی مطابق اللہ نے کچھ راتیں ایسی دی کہ اگر ان راتوں میں اللہ کے بندے اگر جاگ کر اللہ کو عبادت اللہ کو راضی کرنے کے لیے تسبیحات قرآن کی تلاوت نفل ذکر و اذکار میں مصروف رہ کر اس کو راضی کر لے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی تجلیات اور رحمت اور برکت ان بندوں پر بھی نازل ہوتی ہے. سبحان اللہ. ان آیت مبارکہ میں مذکورہ مبارک رات کو کون سی رات مراد ہے اس سلسلے میں علماء امت کی ایک جماعت کے متعلق 15 شعبان کی شب شب برآت ہے. تو اس آیت میں جو سورۃ دکان کی ابتدائی آیت ہے اس میں اللہ تبارک و تعالی نے شب برآت کا ذکر کیا اور فرما دیا کہ شب برآت ہے. حضرت اکرمہ اور مفسرین کی ایک جماعت کا بیان ہے کہ برکت والی رات سے مراد شعبان کی پندری کی شب ہے اور یہ چند امور کی وجہ سے قابل قبول ہے. ان میں سے ایک یہ کہ پندریویں شعبان کے 4 نام ہیں, مبارک رات, برآت والی رات, رحمت والی رات, انعام والی رات. سبحان اللہ. اس مبارک رات سے متعلق قرآن شریف میں آیا جس کا مفہوم ہے کہ اس میں ہر حکمت والے کام کے فیصلے بانٹ دیے جاتے ہیں. یعنی یہ رات ہے جس میں سال بھر کا رزق, کون زندہ ہوگا, کون اس دنیا سے رخصت ہوگا, کس کو کتنا رزق ملے گا, کون کہاں کا سفر کرے گا, کون کتنا کیا کمائے گا, کس کی روٹی روزی ہوگی, یہ سارے کام آج کی رات بانٹ دیے جاتے ہیں. اس آیت کریمہ سے معلوم ہوا کہ وہ برکت والی رات فیصلوں کی رات ہے. اسی طرح 15 شعبان کی شب سے متعلق حدیث شریف میں یہی تفصیل وارد ہے کہ اس میں سال تمام ہونے والے مختلف امور اور معاملات کے فیصلے کیے چلے جاتے ہیں, ہو جاتے ہیں. اسی لیے اللہ سے یہ دعا مانگنا چاہیے کہ اے اللہ مجھے نہیں معلوم آج کی رات میرے حق میں کیا فیصلے کیے گئے, کیا شر ہے, کیا مصیبتیں ہیں, کیا بھلائیاں ہیں, کیا اچھائیاں ہیں, میں کچھ نہیں جانتا, بس اتنا جانتا ہوں کہ یا اللہ کے دعاؤں کی برکت سے, صالحین کی صحبت کی برکت سے اور بزرگوں کی صحبت سے اتنا معلوم ہے کہ اگر کوئی مصیبت ہے, کوئی پریشانی ہے, تنگی رزق ہے تو اللہ ان کی برکت سے اور ان دعاؤں کی برکت سے تو میرے حق میں بہتر سے بہتر معاملات عطا فرما, بہتر سے بہتر معاملات عطا فرما دے. تو اسی طرح ہر شخص جانتا ہے کہ ازل سے جو ہوا اور اب تک جو کچھ ہونے والا ہے سب کچھ لوح محفوظ میں تحریر شدہ ہے. البتہ سال بھر واقع ہونے والے امور سے متعلق تمام احکام شب برآت میں منظوری دی جاتی ہے اور فرشتے لوح محفوظ سے فیصلوں کو دفتر میں نقل کرتے ہیں اور شب قدر میں ان فائلوں کے متعلق فرشتوں کے حوالے کر دیا جاتا ہے. ان فائلوں میں لکھا ہوا ہوتا ہے کہ اس سال کتنے لوگ پیدا ہوں گے اور کتنے اس دنیا سے رخصت ہو جائیں گے اور کس کو کتنا رزق ملے گا, یہ تمام فیصلے جو ہے اس رات میں طے پاتے ہیں. تو جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ مثال کے طور پہ گورنمنٹ کچھ میٹنگز کرتی ہے, بورڈ میٹنگ کر سکتی کرتی ہے, فائنینشیل کی جو ہے میٹنگ کرتی ہے کہ کس علاقے میں کیا ہونے کا کام ہے اور وہ تمام فائلیں جمع کر کر کیا کرتے ہیں کہ علاقے کے کونسلر کو, ایم ایل ایس کو, ایم پیز کو حوالے کر دیا جاتا ہے. تو بس اسی طرح جو ہے شب برآت میں کچھ امور
انسانوں کے طے کر دیے جاتے ہیں، کتابیں تحریر کر دی جاتی ہیں، فیلز بنا دیے جاتے ہیں، ہر ایک کی فیل فرشتوں کے حوالے کر دی چلی جاتی ہے۔ اب یہ فکر کرنے والی بات ہے کہ آج کی رات ہمارے حق میں کیا فیصلے ہوئے ہوں۔ ہم اطمینان سے بیٹھے، کوئی اطمینان سے باہر پھر رہا ہوگا، کوئی اطمینان سے کھیل کود میں مصروف ہوگا، اور اللہ نہ کرے خدا نہ خواستہ کچھ ایسے لوگ جو آتش بازی کرتے ہوں گے، بائکس میں پھر کر کھیل تماشے کرتے ہوں گے، تو سوچو آج کی رات ہماری فیل جو ہمارے تعلق فرشتوں کو حوالے کی گئی ہوگی، اس میں کیا لکھا ہوگا، کیا ہماری رزق کی تنگی، کیا رزق کی بحالی، زندگی، سکون، آرام، رہنا جانا، یہ سارے امور اللہ رب العالمین طے فرما کر فرشتوں کے حوالے کرتا ہے۔ اسی لیے صالحین و علماء کرام فرماتے ہیں کہ لوگوں، اس رات میں آواز ہونے سے قبل یعنی مغرب کے وقت، عصر کے بعد اور مغرب کے درمیان تم اپنے آپ کو عبادتوں میں شامل کرو، ریکویسٹ کرو، درخواست پیش کرو۔ ہوتا ہے کہ اگر کوئی فیل ہماری کسی کے پاس جاری اور آپ اگر کسی کو پہچانتے ہیں تو کیا کرتے ہیں، آپ جا کر ایک ریکویسٹ پیش کرتے ہیں، درخواست کرتے ہیں کہ بھائی تھوڑا میرے مطابق میرے فیل میں تھوڑا اچھا کام کرا دیجیے۔ ہوتے نہیں ہوتے بولیے، تو کیا ہماری جو درخواست لکھے جانے والی تھی تو ہمارے پاس کوئی نہیں، ہمارے آقا اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ کرام، اولیاء اللہ غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ نواز سرکار، خواجہ بہاؤ الدین نقشبند سرکار، شیخ شہاب الدین عمر صاحب الدین رحمۃ اللہ علیہ، سب سے بڑی بات اما جان سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی چادر مبارک، ان کے وسیلے سے ہمیں چاہیے کہ اے اللہ ہم ان کے وسیلے سے تیری بارگاہ میں ہماری عمر خیر کی برکت چاہتے ہیں، رشتہ حلال چاہتے ہیں، مصیبتیں ٹلنے کے راستے چاہتے ہیں، ہم کمزور ہیں ہمیں طاقت نصیب کر، ہم بے روزگار ہیں روزگاری عطا فرما، ہم بے چین ہیں ہمیں سکون عطا فرما، ہم لاچار بے بس ہیں ہمیں سکون و اطمینان کا سایہ عطا فرما، ہم کس گردشوں میں ہیں وہ گردشیں دور فرما، ہم کی مصیبتوں میں ہیں وہ مصیبتیں دور فرما، ہم کی بے چینیوں میں وہ بے چینیاں دور فرما، ہمیں کوئی راستہ نہیں مل رہا، اللہ ہم سال بھر بھٹکتے جا رہے ہیں، ایک راستہ نصیب فرما، یہ ہم نہیں کر رہے پروردگار بلکہ آج رات تو پہلے آسمان پر جلوہ گر ہو کر بندوں کے فیصلے کرنے والا ہے، بندوں کے متعلق تو کہنے والا ہے، ان کی فیلیں فرشتوں کے حوالے کرنے والا ہے۔ مجھے نہیں معلوم پروردگار کے میرے مقدر میں، میری تقدیر میں، میری فیل میں آج کیا کیا تحریر ہونے والا ہے، بس میں اتنا جانتا ہوں کہ اے اللہ میں آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام اور امتی ہوں، صحابہ کرام کا غلام ہوں، اولیاء اللہ کے در کا ایک ادنا سا کتا ہوں، اما جان کی در کی خیرات کھانے والا ہوں، ان کے وسیلے سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ اے اللہ اگر میری عمر ہے تو بالخیر عطا فرما، مصیبتوں سے مجھے ہٹا کر سکون اور راحت والی زندگی عطا فرما، رزق میں اگر میری تنگی ہے تو اللہ اس تنگیوں کو دور فرما، جس رستے پر میرا رزق آسان ہے وہ رستہ میرے حق میں آسان فرما، کی بلاؤں سے میرا یہ سال بھر سامنا ہے، بیماریوں سے میرا سامنا میں نہیں جانتا، بس اتنا جانتا ہوں کہ میں آقا کے وسیلے سے تیری بارگاہ میں ایک درخواست پیش کر رہا ہوں، میری درخواست قبول فرما کر مصیبتوں کے راستوں سے ہٹا کر مجھے سکون اور اطمینان کی زندگی میسر کرنے والی تیرا محتاج بنا، کسی کا محتاج نہ بنا۔ تو ہمیں مغرب کے ساتھ ہمارے بزرگان دین، ہمارے علماء صالحین نے یہ بتایا کہ لوگوں فوراً اثر کے بعد مغرب کی نماز ادا کرنے کے بعد تم سہارا اختیار کرو، تم کو بے سر و سامان نہیں چھوڑا گیا، کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا نہیں، تم کو درخواست پیش کرنے کا موقع دیا جا رہا ہے، وہ کون سا موقع ہے، مغرب کی نماز ادا کرنے کے بعد ہم کو ہمارے صالحین بزرگان دین نے موقع عطا کیا کہ لوگوں
دو رکعت ادا کر کر پہلی دو رکعت سے قبل اللہ کی بارگاہ میں درخواست پیش کر لو امر بالخیر کی ہے. دوسری دو رکعت شروع کرنے سے قبل دعا کر لو بلائیں مصیبتیں آفتیں ٹلنے کی. تیسری دو رکعت شروع کرنے سے قبل یہ دعا کر لو کہ اے اللہ میرے رزق میں برکت عطا فرما, اس کے دروازے کھول دے. پھر اس کے بعد 21 مرتبہ قل ھو اللہ شریف پڑھو, یاسین شریف پڑھو, دعائیں نصف شعبان ہر یاسین کے بعد 3 مرتبہ پڑھو اور اللہ کی بارگاہ میں درخواست کرو تاکہ تمہاری فعل فرشتوں کو پیش کرنے سے پہلے تمہاری درخواست اس کے وسیلے سے پیش کرو. کتنا بڑا سلام اللہ دے رہا ہے, کتنی محبت کرتا ہے اللہ اپنے بندوں سے. مانگو بندوں, کیا مانگنا چاہتے ہو آج کے؟ میں آج پہلے آسمان پر پوری رحمت اور تجلیوں کے ساتھ تمہاری جھولیاں بھرنے کے لیے تیار ہوں, آواز مغرب کے ساتھ تمہاری جھولیاں بھر دوں گا. کسی کی جھولی خالی نہیں رہی گئی, بس مانگنے کی ضرورت ہے, طلب کرنے کی ضرورت ہے. پھر بھی ہم اپنے کاموں میں مصروف, اپنے گھریلو میں مصروف, پھر ہم سال بھر یہ بندے کے کیا ہو رہا کیا نہیں ہو رہا نہیں معلوم. سب کچھ اللہ نے ہمیں عطا فرمایا. سورۃ دخان کی اس آیت میں اللہ نے فرمایا, حدیث شریف میں ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے, حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, کیا تم جانتی ہو اس رات یعنی 15ویں شعبان میں کیا ہوتا ہے؟ آپ نے عرض کیا, اس میں کیا ہوتا ہے؟ امانات فرماتی ہے, یا رسول اللہ آپ فرمائیں کیا ہوتا ہے؟ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, تو آپ نے ارشاد فرمایا, اس سال پیدا ہونے والے تمام آدمیوں کے نام اس رات فہرست میں لکھ دیے جاتے ہیں اور سال میں فوت ہونے والے تمام انسانوں کے نام بھی فہرست میں درج کر دیے جاتے ہیں اور اس میں لوگوں کے اعمال رب کے حضور پیش کیے جاتے ہیں اور ان کے رزق اتارے جاتے ہیں اور فیصلہ کر دیا جاتا ہے. آپ نے اس کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیا کوئی بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت کے بغیر جنت میں نہیں جا سکے گا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کوئی ایک بھی ایسا نہیں جو اللہ تعالیٰ کی رحمت کے بغیر جنت میں چلا جائے. آپ نے یہ 3 مرتبہ فرمایا. کہتی ہے کہ میں نے عرض کیا, آپ بھی نہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا دست مبارک اپنے سر منبر پر رکھ کر 3 مرتبہ فرمایا, نہیں. اب اعلیٰ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ اپنی جان شان کریمی سے مجھ پر رحمت کی چادر اڑائے رکھا ہے, اسے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 مرتبہ دہرایا. تو فرماتی ہے کہ یا رسول اللہ, صرف اللہ کی رحمت سے ہم داخل ہوں گے. تو اسی لیے ہمارے بزرگان دین, ہمارے صالحین, ہم جن کے تابع داری میں رہتے ہیں, بزرگان وہ فرماتے ہیں کہ لوگوں اپنے رب سے صرف اللہ کی رحمت کو طلب کرو, صرف اللہ کی رحمت کو طلب کرو. وہ اگر رحمت تم پر اگل دے تو تمہارے بیڑے پار ہو جائے, تمہاری مصیبتیں دور ہو جائے, کیونکہ اس کی رضا بہت بڑی رضا ہے, اس کی رحمت بڑی رحمت ہے. وہ 70 ماؤں سے زیادہ اپنے بندوں سے محبت کرتا ہے. آقا فرماتے ہیں اما جان کی اس بات پر کہ کوئی بھی شخص جنت میں اس کے اعمال نہیں, اعمال کوئی عمل کر کے رات تمام جگ لے, تسبیحات ہزاروں کر لیں, ہزاروں نوافل پڑھ لیں, 1000 قرآن شریف پڑھ لیں, جتنے عمل کرنا کر لیں, وہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ مجھے اب جنت ہی میں جانا ہے. وہ صرف یہی کہنا پڑے گا کہ اے اللہ تیری توفیق سے میں نے عمل کیا ہے, مگر اس عمل میں جب تک تیری رحمت شامل حال نہیں ہوگی میں جنت میں داخل نہیں ہو سکتی. اس میں ایک گروہ بزرگان دین کا فرماتا ہے کہ بزرگان دین فرماتے ہیں, ایک لوگوں ایک طبقہ